بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. دا فرینڈس، ہر مرتبہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی پیٹس ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے بیبیز فراکس کے ڈیزائنس کی، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیسے بیبیز فراکس کے ڈیزائنس ہیں، جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. ہینڈ کروچٹ ہیں کی مدد سے بنائے گئے ہیں اور بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ہیں، جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈس، ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں، اور جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ان کو میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈس، ویڈیو کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیکھے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی پیاری پیاری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. فرینڈس، اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک ضرور کیجیے گا، اینڈ ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈس وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈس، جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے بیبیز فراکس کے ڈیزائنس، اگر آپ لوگ بھی چاہیں تو آپ لوگ بھی اپنے بیبیز کے لیے اسی طرح کے فراکس وغیرہ لے سکتی ہیں، بنوا سکتی ہیں. اگر آپ کو خود کو ایک کام آتا ہے تو آپ خود اپنے بیبیز کے لیے اسی طرح کے فراکس بنا سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ڈیزائنس میں. تو فرینڈس، میرا چینل ہینڈ نیٹنگ ہینڈ کروچٹ جیسی ویڈیو دکھاتا ہے. اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میں آپ کی ریکویسٹ کا ضرور پورا کروں گی. اینڈ مجھے آئیڈیا بتا دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے، میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈس، ویڈیو کرنے تک ضرور دیکھیے گا، تاکہ آپ تمام اچھے اچھے خوبصورت سے فراکس کے ڈیزائنس دیکھ سکیں. اب مجھے دے اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیں، اپنے خوردوں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے بائے فرینڈس، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ، بائے بائے.